ہاں بالکل، آج ہم آپ کو پاکستان کے جدید ترین میزائل پروگرامز اور ڈیفنس سسٹم کے ساتھ ساتھ ان جدید ہتھیاروں، خود ساختہ جنگی طیاروں اور جدید ترین سیٹلائٹ سسٹم کے بارے میں بتائیں گے۔ ناظرین، سب سے پہلے بات کی جائے سیٹلائٹ کی تو پاکستان نے اپنے دفاعی نظام کو مزید مضبوط بناتے ہوئے چین سے جدید ترین ٹیکنالوجی کا حامل طاقتور آپٹیکل ٹریکنگ اینڈ میجرمنٹ سسٹم حاصل کیا ہے۔ ایم ای آر وی کی بدولت صرف ایک بیلسٹک میزائل ہی کو متعدد وار ہیڈ سے لیس کیا جا سکتا ہے جو الگ الگ اہداف کو نشانہ بنا سکتے ہیں۔ اس طرح صرف ایک میزائل ہی کئی میزائل جتنا خطرناک اور ہلاکت خیز ثابت ہو سکتا ہے۔ بات کرتے ہیں شاہین میزائل کی، جس کی اڑان سے دشمن لرز اٹھتا ہے۔ شاہین میزائل کی سیریز میں جس میں سب سے جدید ترین میزائل ہے شاہین 3، یہ میزائل 9 مارچ 2015 کو ٹیسٹ کیا گیا اور اس کی مار 2750 کلومیٹر تک ہے، اور اس کی بدولت پاکستان کا ہر دشمن پاک فوج کی رینج میں آ گیا ہے۔ یہ زمین سے زمین تک مار کرنے والا میڈیم رینج کا بیلسٹک میزائل پاک فوج کے پاس کم رینج کے شاہین 1 اور 2 بھی ہیں، جو ہدف کو کامیابی سے نشانہ بنانے کی صلاحیت ہے۔ بھارت کی گول سٹار ڈاکٹرائن پر پاکستان نے النصر میزائل بنا کر ٹھنڈا پانی پھیر دیا ہے۔ جی ہاں ناظرین، یہ ہے النصر میزائل جو زمین سے زمین 60 سے 70 کلومیٹر تک اپنے ہدف کو نشانہ بنا سکتا ہے۔ النصر میزائل ایسا میزائل ہے جو امریکہ کے پاس بھی نہیں ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ پاکستان کا میزائل سسٹم پوری دنیا میں امریکہ روس کے بعد تیسرے نمبر پر ہے۔